الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعاع أنوار محبة العلوية، والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية المرتضوية، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله آل الله. أما بعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أراد أن ينظر إلى نوح في عظمه، وإلى آدم في علمه، وإلى إبراهيم في حلمه، وإلى موسى في فطنته، وإلى عيسى في زهده، وإلى محمد في كماله، فلينظر إلى علي بن أبي طالب. عزیزان محترم، رجبی چکسمی دی جب پزیس نارنا دن عظیم جبچین، دن برکتنا گاسی تی جبچین کہ خداوند عالمی سی علی ابن ابی طالب صورتینو، علی ابن ابی طالب شکلینو، خداوند عالمی سی دن عظیم نعمت جیانا علش زبست کی دن عمد کو پا تھلے، دن عمد کو پا عظیم نعمد چی خداوند عالمی سی دنیا دیکھا قرار تانکنے گا. چنانچہ یہاں سی قرآن آیات کننا، پیغمبر گرامی اسلام احادیث کننا، اگر یہاں سی مطالعہ تہنا رنا علی ابن ابی طالب وجود کو لخداوند عالمی سی نعمتی کا تعبیر بسد، اور علی ولایت کو چوکو عظیم نعمت چی خداوند عالمی سے دی دنیا پہ کا قرار تاں ہمیں. چنانچہ یہاں سی قرآن آیات کن اگر نظر بسنا رنا خداوند عالمی سے علی ابن ابی طالب ولایت کو اور علی ابن ابی طالب امامت کو لا اتمام نعمت قرار تاں سکتا. یعنی سے دنیا دیکھل تسنا خداوند عالمی دنے عظیم نعمت کن یعنی علی شہزہ بسد، اگر خدای نعمت کن اگر یعنی آزی اشتیا رکھنا رنا اشتیا میں چھم بھید بھی دنے نعمت کن دوک سنا، چنانچہ خداوند عالمی سے کسل بیوت وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا، اگر کیانی سے خدای نعمت کن اگر کیانی سے اشتیات سنا مفسرین کنی سے کسل بیوت وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، دیکھا سؤال بائی کو جنز سنا رنا عن ولایت علی ابن ابی طالب، دی سوال کو جنز سنا رنا علی ابن ابی طالب ولایت بارین سوال بائی کو جنز. تو عزیزان محترم، علی ولایت کو عظیم نعمت چین دے نعمت پہ یعنی علی شکرانا ادا بیا گوز، یعنی سے علی اوصاف کنل تسنا رنا علی دنے فضیلتنا شرفین و گانس یا پیت پین دنے، اگر یعنی سے علی ولادت باید پیت پی اگر طریقوں تسنا رنا دنے عظیم جگہ چگی کھا دنے عظیم مکان چگی کھا علی ابن ابی طالبی ولادت فد جب نام سا حضرت عیسیٰ علی نبینا علیہ السلام فقبے ولادت کو قریب بانا حضرت مریم سلام اللہ علیہ وآلہ خداوند عالمی سی کسل جمعت کی اے مریم یہاں بیت اللہ شرانے یہاں تغلیم سن، لیکن جب نام سا علی ابن ابی طالب ولادت کو نیور گوانا جب نام سا فاطمہ بنت اسد دعا بیا فریقان خدا نزدیک شفنا خداوند عالمی سی خرید نام پینو جناب فاطمہ بنت اسد جگہ منت، اور علی ابن ابی طالب ولادت کو خانہ خدای نواقع گل، اور دی عظیم فضیلت کو شاعری سے کسل جمعت کتاب تا فضیلت علی کعبین ولادت سنفید کو کی کسل جمعت میسر نگردت بکس این سعادت بکعبا ولادت بمسجد شہادت، کی سیمت عظیم سیمت مقدس ان میں پی جگی کا علی ابن ابی طالبی ولادت کو، اور سیمت عظیم ان میں پی اور سیمت پاک و پاکیزہ یہ پیٹ پی جگی بھی تھا علی ابن ابی طالبی شہادت کو واقع ہوئے.
علی ابن ابی طالب فضیلتنا منقبت کو چادر بنا علی ابن ابی طالب کمالات کن چنانچہ پیغمبر گرام اسلام اسی کسل محب من اراد ان ینظر الى نوح فی عظمه اگر سچی اسی نوح عظم پل اگر ستے ارادہ بسنارنا و الى آدم فی علمه اگر سچی اسی آدم علم پل ستے ارادہ بسنارنا و الى ابراہیم فی حلمه اگر ابراہیم حلم پل اگر ستے بسنارنا و الى موسیٰ فی فطنته اگر موسیٰ زیرگی نعمت کن اگر کیان سرسیا چسنارنا خدا اید عظیم نعمت کن کیان رسیا مینگن میں پن اور دے نعمت کنی ناسیفت عظیم نعمت تو خدا وند عالمی سے علی ابن ابی طالب وجود کو اور علی ابن ابی طالب ولایت کو قرار کن سے چنانچہ جب نام سا غدیر خمینو امیر المؤمنین ولایت پہ اعلان سوفید بالزلا خداوند عالمی سے کسل موت اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا کی درین ناس علی ولایت وجہ سکا علی ولایت ذریعی کا نری نعمت کن کتی کا تمام بس پہت پی دنے عظیم نعمت چین علی ابن ابی طالبی ولایت کو اور یاننگا شکر بیار کو اس کی خداوند عالمی سے یاننگا علی ابن ابی طالبی محب کن علی ابن ابی طالبی دوستدار کن شدان یاننگا قرارتا خید پی چاہزر ہونا ہر نعمت بدلین یاننگا شکر بیار کو اور چونکہ علی ابن ابی طالبی ولایت نعمت کو صفت عظیم نعمت ان لہذا دی نعمت پر مقابلینو یعنی شکر کو سے زیادہ بار بار چنانچہ قرآن آیات کل اگر یعنی سے تسنارنا سورہ تکاثرینو کسل جمعت کی سم لتسألن یوم اذن عن النعیم کی حس کے قیامت جا اللہ خداوند عالمی نعمت کنی بارینو یعنی سوال بد دیو احلا مفسرین کنی سے کسل بود دیکھا نعیم مراد بچندسنارنا علی نا اولاد علی محبت کو علی ولایت کو ان اس کے روز قیامت جا اللہ یا نگلہ قدم چک آگے تامید پی قدم چک پیچھے تامید پی یا نگلہ اجازت منمت جب تک علی نا آل علی محبت پی بارینو یا نگلہ سوال بس مدفع خدا وند عالمی سے روز محشر یا نگلہ قیامت دے تھاں پی نا گل بیت پی اجازت منمت دنے عظیم نعمت چین علی ابن ابی طالب نے پھر اولاد کنی ولایت کو یوں نصف کو جب نام سا قیامت جا اللہ گناہگار کن جہنم طرف لا اور مؤمنین کن بہشت طرف لے کھیر جو احلا سا خداوند عالمی سے ندا تنگت وقفوہم انہم مسئولون کی کھون کچھ جک چازر بن کھون کھنا سوال گوائیت پہ پین دیو اخلاسا دی آیت پہ نوسا مفسرین کنی سی زہد ہی اگر عیسائی زہد کل اگر پہ ارادہ بحثس نارنا و الی محمد فی کمالی ہی اگر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمالات کل اگر پہ ارادہ بحثس نارنا پیغمبر گرامی اسلامی کا پوسی کسل گوہت فَلْيَنْظُرْ إِلَىٰ عَلِيَ بْنَ عَبِي طَالِبْ تو کھلستار گوست پہ پھر علی ابن عبی طالب طرف لا چاہت سنارنا اگر تمام انبیاء اوصاف کن تمام انبیاء کمالات کن تمام انبیاء فضیلتنا شرف کن اگر جنب سنارنا علی ابن عبی طالب وجود کو دن میں پھر لیکن اگر یعنی سے ہر انبیاء علی ابن عبی طالبی ہر صفت رہ رو اگر جدا جدا بن کسنارنا ہر صفت کو انبیاء رندن میں پھر چاہتے ہیں علی ابن ابی طالب مظہر الہین مظہر کمال الہین لہذا کری کمالات کن غامی مظہر کو علی ابن ابی طالب وجودی نتاست یوفرنا شاعر سچی بہترین کسل موت حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیزاداری آنچ خوبان حمداران تو تنخواداری خدا وند عالم درگاہ دعا بیت باکر پروردگار آمدار